आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके सामने जो मौजू लेकर आई हूँ वो बहुत ही दुख वाला मौजू है। दुख वाला इसलिए कि वो हमारे माशरे का बहुत बड़ा अलमिया है और ये जो गंदगी है, ये जो गुनाह है, ये तेज़ी से फैल रहा है और ये गुनाह अब मर्दों से बच्चों में और बच्चों से औरतों में भी मुंतकिल हो गया है। और वो गुनाह है गाली देना, गलीज़ गालियाँ देना या किसी भी किस्म की गाली देना जो हमारे इस्लाम में गुनाह कहा गया है गाली देने को। तो ये चीज़ आजकल बहुत कॉमन हो गई है और मैंने सोचा कि इस बारे में हम कुछ गुफ्तगू करेंगे, देखेंगे कि इस्लाम में हमें इस बारे में क्या हुक्म है और इसकी क्या सज़ा है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़रूर करें, ये आपके लिए सदका जारिया भी है एक किस्म का। और जब आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें एक तो मेरी हेल्प हो जाएगी, मेरा फ़ायदा हो जाएगा और दूसरा आपको भी सवाब होगा, क्योंकि आप जब भी कोई अच्छी चीज़ देखेंगे, सुनेंगे, दूसरे के साथ शेयर करेंगे तो ये एक सदका जारिया है जो आगे आगे बढ़ता रहता है। और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी तमाम नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो आपके पास बर वक्त पहुँच जाएं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ी सी इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे कि गाली हमारे माशरे में बहुत ये चीज़ जो है बुरे तरीके से फैल चुकी है। सबसे पहले मैं आपसे आज का जो वाक़या है वो शेयर करना चाहूँगी। आज हमारे इलाके का ही वाक़या है कि दो बच्चे थे, कोई एक 8-10 साल का बच्चा था और एक कोई यही कि 6-7 साल का था। वो आपस में खेल रहे थे। तो क्योंकि बच्चों को आजकल तरबियत हम पैदा होने के बाद जब वो बोलना सीखते हैं तो हम उनको कलमा तो सिखाते नहीं हैं आजकल ना। कलमा तो मैं ये कहती हूँ कि आजकल बड़े से भी पूछ लें तो एक से दूसरा कलमा नहीं आता। तो हम बच्चों को बजाय इसकी ये चीज़ सिखाएं तो गालियाँ जो हैं वो बच्चों को सिखानी नहीं पड़ती, क्योंकि वालिदैन जो हैं जब वो हमारे सामने प्रैक्टिकली ये काम कर रहे हैं, ख़ासकर वालिद जो हैं वो हर बात के साथ जब गाली इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर बच्चा तो खुद ब खुद जो सुनता है वो सीखता है। तो वो बच्चों को उनके वालिदैन, ज़ाहिर सी बात है, उन्होंने उधर से तरबियत ली तो खेलते हुए आपस में वो झगड़ पड़े और उन्होंने एक दूसरे को गाली दे दी। थोड़ी देर बाद वो फिर आपस में खेलने लग गए लड़ने के बाद। अब वो बच्चे तो घर चले गए। वो जो बड़ा बच्चा था उसके वालिद जो थे वो आए हैं बाहर और उन्होंने आकर उस छोटे बच्चे से पूछा कि तुमने मेरे बेटे को गाली दी थी, क्यों दी थी? उसने कहा कि अंकल पहले उसने मुझे गाली दी थी, फिर मैंने उसको गाली दी है। अब मैं वो गाली जो वो बच्चे दे रहे थे आपस में वो तो आपसे शेयर नहीं कर सकती हूँ, लेकिन वो गाली जो थी वो बुरी थी और वो बच्चों के करने वाली कहने वाली तो बिल्कुल भी नहीं थी। तो उन साहब को गुस्सा बहुत ज़्यादा आया इस बात पर, तुमने गाली दी उसको, वो बड़ा था तुमसे, अगर दे दी थी तो तुमने क्यों दी? तो उन्होंने उसके 1-2 थप्पड़ मारे हैं और उसके बाद बच्चे को कुछ इस तरीके से धक्का दिया है कि वो बच्चा गिरा है नीचे, उसके सर में पता नहीं कौन सी चीज़ लग गई उसके और वो उसका सर जो है वो बुरे तरीके से फट गया। इतने बुरे तरीके से फट गया कि उनको एम्बुलेंस मंगवानी पड़ी वालिदैन को और बच्चे को हॉस्पिटल लेके गए और अभी तक वो बच्चा जो है वो इमरजेंसी में है। अल्लाह उस पर रहम करे और उसे सेहत और ज़िंदगी दे। लेकिन देखिए एक छोटी सी गाली के साथ कितना बड़ा सानहा हो गया। अब उस बच्चे की जान ख़तरे में है, उसके वालिदैन परेशान हैं और दूसरी तरफ जिन लोगों की तरफ से ये कार्रवाई हुई है वो हज़रत भी घर से भाग गए हैं कि उन्होंने रिपोर्ट कर दी, ज़ाहिर सी बात है, पुलिस में। तो ये मामला अल्लाह से दुआ है कि अगर वो शैतान के पीछे लगकर उन्होंने ऐसा कुछ काम कर ही लिया है तो ये मामला अच्छे तरीके से निपट जाए और अल्लाह उस बच्चे को भी सेहत दे। लेकिन अगर ये मामला कहीं ख़राब हो जाता है तो एक छोटे से लफ्ज़ के साथ 2 ख़ानदानों में कितने जो मसाइल हैं वो जन्म लेंगे और कितने प्रॉब्लम हैं जो वो बन रहे हैं। तो जी मैंने आपको वाक़या सुनाने का मकसद ये है कि एक छोटा सा लफ्ज़ है
बच्चों को गुस्सा तो बच्चों वाला ही आएगा, बड़ों वाला तो नहीं आएगा, अभी उनको समझ नहीं है इस बात की। लेकिन कहने का मकसद ये है कि जब उन्होंने आपसे वो गलत तरबियत ली है, उन्होंने आगे उस तरबियत को एक दूसरे के साथ वो बोले हैं, उन्होंने एक दूसरे के साथ वो बात गलत की है, वो गाली निकाली है, तो उसके साथ कितना बड़ा नुकसान जो है वो हुआ है। तो ये हमारे लिए इस तरह के छोटे छोटे वाक़यात ही हमारे लिए जो हैं वो एक सबक बनते हैं, अगर हम उस पर गौर करें तो। इसी तरह से आपने भी बहुत से लोग देखे होंगे कि दोस्त भी आपस में बैठे अगर हंसी मजाक कर रहे हैं और गालियाँ एक दूसरे को, जिस तरह आदत है गुफ्तगू में गालियों का अमल दखल ज़्यादा होता है और दूसरी गुफ्तगू कम होती है, तो वो गालियाँ निकाल रहे हैं। बाज़ औक़ात इस तरह से होता है कि गाली इस हिसाब से निकाली जा चुकी होती है कि दूसरे बंदे को गुस्सा आ जाता है और वहाँ पर बेजायज़ के थोड़ी देर पहले जो हंसी मजाक चल रहा होता है वहाँ पर खून खराबा शुरू हो जाता है, लड़ाई शुरू हो जाती है। तो गाली से हमें बचना चाहिए, यही सोच के चले बच लें आप, अगर आपने इस्लाम पे नहीं चलना है। इस्लाम ने हमें जो इस बात से मना किया है, इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यही बात थी कि इसके साथ दूसरे की दिल आज़ारी होती है, दूसरे की इज़्ज़त ख़राब होती है और ये एक लड़ाई का मौजब बनती है, बात गुनाह में शरीक हो जाती है। तो इसीलिए हमें इस्लाम जो है वो, क्योंकि अल्लाह पाक तो हिकमत वाला है और वो हर चीज़ की हिकमत को समझता है, तो इसलिए हमें मना किया गया। लेकिन आप लोग सिर्फ अपना नुकसान सोच लें, किसके साथ नुकसान होता है, जानी माली एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा, किसी किस्म का भी नुकसान हो सकता है, तो आप लोग इससे इस वजह से ही बचें। लेकिन आजकल वालिदैन और ख़ासकर वालिद जो हैं वो इस तरीके से गालियाँ निकालते हैं बच्चों के सामने, बेधड़क अपनी वालिदैन को निकालते हैं, अपनी बीवियों को गालियाँ निकालते हैं और बात इस हद तक आ गई है कि अब बच्चों को भी गालियाँ देते हैं वालिदैन। जब गुस्सा होता है किसी बात से, वो डिसहार्ट होते हैं, वो परेशान होते हैं, तो वो बच्चों को कोसना, उनको गालियाँ देना, इस तरह के वो जो अपना काम है वो बिहेवियर अपनाते हैं और वो बच्चे को भी फिर ये वो चीज़ उनसे तरबियत लेता है कि गाली के साथ जो है वो गुस्सा जो है उसको हम अपने को जाहिर कर सकते हैं। हालांकि गुस्सा अगर हम उसी बात को थोड़ा सख्त अल्फाज में कर लेंगे, थोड़ा अपने लहजे को सख्त करके कर लेंगे, बात तो फिर भी वही होती है। गाली के साथ बात को बहुत ज़्यादा कोई मिल नहीं चाहता कि ये बहुत बंदा गुस्से में है, बल्कि वो काम गलत हो जाता है। तो सबसे पहले हमें यही सोचना चाहिए। इसके बाद हम हदीस की तरफ आते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने माँ बाप को गाली देना गुनाह कबीरा है। तो सहाबा कराम जो पास बैठे हुए थे उन्होंने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने माँ बाप को कौन गाली देता है? क्योंकि उस ज़माने में तो ये तसव्वुर भी नहीं था ना माँ बाप को गाली देना। अब तो माँ बाप को गालियाँ खुले तरीके से औलाद देती है। तो उन्होंने कहा कि अपने माँ बाप को कौन गाली देता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अपने माँ बाप को गाली देते हैं। जब तुम किसी की माँ को गाली दोगे तो वो तुम्हारी माँ को गाली देगा, और जब तुम किसी के बाप को गाली दोगे तो वो तुम्हारे बाप को गाली देगा। तो इस तरह जो गाली उसने तुम्हारे माँ बाप को दी है, वो गाली तुमने खुद अपने माँ बाप को दिलवाई है, यानी कि खुद निकाल ली है, समझ लो। तो माँ बाप को गालियाँ इस तरीके से भी बन जाती हैं। आजकल तो डायरेक्ट माँ बाप को गालियाँ जो हैं वो औलाद निकाल रही है। मैंने बहुत सी नाफरमान और बेहदायत जो औलाद है वो देखी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान को गाली देना गुनाह है, बैतुल्लाह को तोड़ना छोटा गुनाह है। हालांकि बैतुल्लाह की हमारे नज़दीक उससे बड़ी चीज़ क्या है, उसकी हुर्मत का हमें अंदाज़ा है। हम मुसलमान हैं और अल्लाह को मानते हैं। अगर उसको तोड़ा जाए तो वो एक छोटा गुनाह है, बरस इसके कि मुसलमान जो है वो मुसलमान को गाली दे, ये बड़ा गुनाह है उससे। तो फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि गाली देना कितना बड़ा गुनाह होगा, कि वो बैतुल्लाह को तोड़ने से भी ज़्यादा बड़ा गुनाह है। हज़रत अली रज़ी तआला अन्हु ने फरमाया कि तुम्हारे मुंह से निकली हुई एक गाली तुम्हारी कब्र में ऐसा बिच्छू पैदा कर देती है कि वो अगर तुम्हें डसेगा, जब वो डसेगा तो उसका डसना, एक बार का डसना इंसान को 70 हाथ ज़मीन में धंसा देगा। इतना उसका डसना जो है वो जहरीला और ख़तरनाक होगा।
اور ہم مسلمان ہیں، ہم اسلام پر چلتے ہیں، خدا کو مانتے ہیں، قیامت کے دن پر ہمیں یقین ہے، یوم حساب پر یقین ہے، ہمیں قبر کے عذاب پر یقین ہے ہمیں، تو پھر ہم اس عذاب سے کیوں نہیں ڈرتے، کیوں نہیں بچتے؟ ہم گالیاں، میرے خیال میں جس بندے کو یہ عادت پڑ جاتی ہے پھر اس کو اللہ ہی ہے جو ہدایت دے، ورنہ یہ اتنی بری اور غلط عادت ہے کہ پھر بچہ بھی ہو وہ بار بار مار کھانے سے بھی گالی سے منع نہیں ہوتا۔ یہ شیطان کا ایسا داؤ ہے اور اتنا غلط شیطان انسان کو اس کام میں لگا دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو گالی کرنے میں، دینے میں ابتدا کرتا ہے، اگر دو بندے آپس میں جھگڑ رہے ہیں کسی بات پر، تو ایک بندہ جو ابتدا کرتا ہے اس کو گالی دیتا ہے اور دوسرا بندہ اس کی ریئیکشن میں اس کو گالی دے گا، اس کی بنیاد پر اس کو گالی دے گا۔ تو جس بندے نے پہلے گالی دی ہے، سارا گناہ اس کی گالیوں کا بھی اور دوسرے بندے کی گالیوں کا گناہ بھی اس پہلے بندے کے سر پہ جائے گا۔ شرط یہ ہے کہ جس بندے نے جواب میں گالی دی ہے وہ زیادتی نہ کرے، یعنی کہ اگر اس نے ایک گالی دی ہے تو وہ اس کو آگے سے 2 3 4 گالیاں نہ دے، تو اس کی گالی کا ثواب، گناہ بھی ہے جو وہ اس بندے کے سر پہ جائے گا۔ بالکل اسی طرح سے کہ جس طرح سے ایک جو قتل ہے وہ ایک بندہ کرتا ہے، اس کو گناہ تو ملے گا، لیکن حضرت آدم علیہ السلام کے جو بیٹے تھے جنہوں نے سب سے پہلے یہ گناہ کیا تھا قتل کا، سارے جو قتل ہوتے ہیں ان کا گناہ سب سے پہلے اس کو جاتا ہے، تو اسی طریقے سے اس بندے کو جائے گا، اس کا بھی اور اپنا بھی گناہ اس کے سر پر جائے گا۔ تو گالی دینا اتنی بری چیز ہے، اور اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن مرتبے میں سب سے برا آدمی وہ ہوگا جس کی بد زبانی سے دوسرے لوگ جو ہیں اس سے پیچھے بھاگتے ہیں، اس کے ساتھ بات کرنا پسند نہیں کرتے۔ اور بد زبانی، گالی سے زیادہ بد زبانی بری کیا چیز ہوگی؟ کہ جب ایک انسان اچھی طرح سے مینرز میں رہ کر ایک انسان کے طور پر صحیح طریقے سے بات نہ کرے، گالی کے ساتھ بات کرے، تو جو نیک لوگ ہیں اور جس چیز کو برا سمجھتے ہیں اور جن کو پتہ ہے کہ یہ ہمارے اسلام میں غلط ہے، وہ لوگ اس سے دور بھاگیں گے، اس سے بات کرنا پسند نہیں کریں گے، تو اس سے بڑا بد زبان کون ہوگا؟ تو ہمیں گالی سے بچنا چاہیے۔ اب تو عورتیں بھی جو ہیں وہ یہ کام کرنے لگ گئی ہیں، یا تو بچوں کو، اگر بچے پریشان کر رہے ہیں اور والدہ جو ہے وہ کسی بات سے ڈسہارٹ ہے، پریشان ہے، تو وہ بچوں کو گالیاں دینا شروع کر دیتی ہیں، یا پھر بعض جو نافرمان اور جو دوزخی عورتیں ہیں وہ تو اس حد تک کرتی ہیں کہ اگر مرد گالیاں دے رہا ہے تو وہ آگے سے شروع ہو جاتی ہیں خود بھی گالیاں دینا۔ ایک تو اپنے شوہر کے سامنے زبان درازی کرنا وہ تو ویسے ہی گناہ ہے، اور اوپر سے جب ہم اس کے مقابلے پر برائی کے ساتھ برائی کریں گے تو یہ ایک ڈبل برائی بن جاتی ہے۔ بجائے کہ ہم اس کو روکیں، اس کو سمجھائیں، وہ غصہ اگر کر رہا ہے تو آپ خاموش ہو جائیں، چپ ہو جائیں۔ اور مرد اس طرح سے پھر گالیاں دیتے ہیں کہ بعض اوقات وہ گالیاں بیوی سے ہو کے اس کے میکے تک جاتی ہیں، اس کی بہنوں کی گالیاں، اس کی ماں کی گالیاں۔ دیکھیں، اگر آپ مرد حضرات سے میں یہ بات کر رہی ہوں کہ اگر آپ اپنی بیوی کو ایک تو گالی بالکل نہ دیں، کیونکہ بیوی کو گالی دینا بھی گناہ ہے اور اس کا عذاب بھی بہت ہے۔ ایک تو اگر آپ بیوی کو گالی دے رہے ہیں، اوپر سے آپ اس کی ماں کو، بہن کو، جیسی ماں اس کی ہے وہ آپ کی بھی ماں ہے۔ مائیں تو سب کی ایک جیسی ہوتی ہیں، وہی ان کا درجہ ہے، وہ آپ کی بھی اتنی ہی عزت کے لائق ماں ہے جس طرح کہ اس کی ہے۔ تو ماں بہن کی گالیاں، اگر بہن کی گالی نکال رہے ہو اس کو تکلیف ہوگی، دکھ ہوتا ہے، تو وہ آپ کی بھی بہن ہے، سالی آپ کی بہن لگتی ہے، وہ بہن ہے آپ کی۔ اور اس طرح سے اگر ہم کسی دوست کے پاس بیٹھے ہیں، آپس میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، تو آپ اس کو ماں کی، بہن کی، کسی کی بھی بیٹی کی گالی دے رہے ہیں، تو ویسے ہی گھر میں آپ کی مائیں بہنیں ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب وہ آپ کو آگے سے گالی دے گا تو وہ گالی اس نے نہیں دی، وہ خود آپ نے اپنے ماں باپ کو، اپنی بہن کو گالی دی ہے۔ تو گالی دینے سے بچیں، اس کے نقصانات جو الگ ہیں، اللہ پاک کے پاس اس کی پکڑ بہت بڑی ہے، اور یہ بندہ تو ویسے ہی بد زبان کہلاتا ہے، اور اس کے ساتھ تو لوگ بیٹھنا پسند نہیں کرتے۔
ہمارے معاشرے میں تو آج کل گالی ایک عام گفتگو بن گئی ہے، ایک عام بات ہے کہ میں نے تو اکثر یہ بھی دیکھا ہے کہ دو میاں بیوی آپس میں بیٹھے ڈسکشن کر رہے ہیں، کسی بھی بات پہ بات کر رہے ہیں تو مرد جو ہیں وہ عام گالی استعمال کرتے ہیں۔ تو ہم کیا دے رہے ہیں اپنے گھر والوں کو، اپنی اولاد کو ہم کیا چیز سکھا رہے ہیں؟ وہ بچہ جو گالی دے رہا ہے، آج چھوٹا ہے، وہ توتلی زبان میں گالی دے رہا ہے، آپ بڑا خوش ہوتے ہیں کہ وہ گالی دے رہا ہے، دیکھو توتلی سی زبان میں وہ ایسے کہہ رہا ہے تو کتنا پیارا لگ رہا ہے وہ، آپ دوسرے سے کہتے ہیں، اور دوسرا بندہ جو آپ کی عقل کے مانند ہوگا وہ بڑا خوش ہوگا کہ ہاں کتنا پیارا بچہ لگ رہا ہے۔ لیکن وہ گالی آج وہ اس کو سپورٹ مل رہی ہے، وہ اس چیز سے خوش ہو رہا ہے کہ میری اس حرکت سے اس طرح میرے والدین جو ہیں وہ خوش ہو رہے ہیں، میں بہت اچھا کام کر رہا ہوں۔ تو آپ اس کو بجائے اس کے غصے کا اظہار کریں، بے شک اس کو چیز سمجھ نہیں آ رہی، لیکن اس کو اتنا پتہ ضرور چلتا ہے بچے کو جب وہ بولتا ہے کہ مجھے جس چیز سے ڈانٹا جا رہا ہے یہ چیز غلط ہے۔ آپ اس کو کچھ بار ڈانٹیں گے نا تو وہ بچہ پھر اس چیز کو چھوڑ دے گا، آپ غصہ دکھائیں گے جب اس کو، تو اگر آپ ہی چیز وہ اس کو شفٹ کر رہے ہیں، اس کی تربیت ہی اس طرح سے کر رہے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ بولنا بھی سیکھا ہے اور والد جو ہے وہ چلا چلا کے ماں پر گالیاں برسا رہے ہیں، تو بچہ تو وہی چیز سیکھے گا، وہ چیز سیکھے گا، وہ جب باہر جائے گا وہ لوگوں کے ساتھ اس طرح بیہیو کرے گا، آپ کی ریپوٹیشن خراب ہوگی، آپ کی عزت خراب ہوگی، آپ کی تربیت پر بات آئے گی، اور سب سے بڑی بات جو ہے وہی بچہ جو آپ کو آج اچھا لگ رہا ہے گالیاں نکالتا، جب وہ بڑا ہوگا وہی گالیاں وہ آپ کو نکالے گا، اور بالکل نکالے گا، کیونکہ وہ تربیت آپ کی ہے، وہ آپ پر انداز ہوگی، وہ وار پلٹ کر آپ پہ ہوگا، اس تربیت کا سب سے جو برا اثر وہ آپ کی زندگی پر پڑے گا، آپ کی عزت پر پڑے گا۔ تو اس بات کو سمجھیں، اس بات کو سوچیں، اس بات کو دیکھیں کہ یہ لفظ بہت چھوٹا ہے، اور یہ برائی ہمارے معاشرے میں بڑی تیزی سے پھیلی ہے، اور تقریباً ہر گھر میں میرے خیال میں اگر آپ کہیں کہ ایک بندہ یہ ڈھونڈنے نکلے نا کہ نمازی گھر میں کتنے ہیں، کوئی روزے نماز کا پابند ہے اور بڑا اللہ پاک کا عبادت گزار بندہ ہے، تو میرے خیال میں 1000 میں سے 200-400 بندہ تو آپ کو مل جائے گا ایسا۔ لیکن اگر آپ یہ ڈھونڈنے نکلے کہ کوئی بندہ گالی نہیں نکالتا تو آپ کو 1000 میں سے 100 بندہ بھی مشکل سے ملے گا، 50 بھی میرے خیال میں نہیں ملے گا، کہ یہ چیز اتنی کامن ہو گئی ہے اور اتنی بے درگ۔ اگر کوئی مذاق کا موضوع چل رہا ہے اس میں گالیاں ہیں، اگر کوئی لڑائی جھگڑا چل رہا ہے تو اس میں تو کوئی حال ہی نہیں ہوتا ہے، اگر میاں بیوی کے درمیان مذاق ہے تب بھی گالی ہے، اگر میاں بیوی کے درمیان کوئی لڑائی ہے تب بھی گالی ہے، بھائی آپس میں لڑ رہے ہیں کچھ بھی ہے، لوگ پتہ نہیں کیوں ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ گالی دینے سے غصے کا اظہار ہوتا ہے، گالی دینے سے دوسرے پر ہم بڑا بھاری اٹیک کرتے ہیں۔ بے شک آپ بہت بھاری اٹیک کرتے ہیں، لیکن دوسرے پر کم اور خود پر زیادہ۔ آپ اپنی ذات پر اٹیک کرتے ہیں، آپ اپنی تربیت پر اٹیک کرتے ہیں، اور آپ اپنی اس آئندہ آنے والی نسل پر اٹیک کرتے ہیں، اور آپ اپنے جو آپ کا یوم حساب کا دن ہوگا اس بات پر اٹیک کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں پکڑے اس بات میں۔ تو بچیں اس بات سے، سوچیں اس بات کو، اور آج سے ارادہ کر لیں، کوشش کر لیں آپ کہ ہم نے گالی نہیں نکالنی، اس کا بڑا سخت عذاب ہے۔ آپ ایک چونٹی کاٹ لیں نا ہمیں تو ہم اس کو فوراً سے نوچ کے پھینک دیتے ہیں کہ اتنی زور سے کاٹا ہے اس نے، اور وہ بچھو جو کاٹے گا تو 70 ہاتھ نیچے انسان دھس جائے گا، اس کا کاٹنا کیسے کا ہوگا؟ اور وہ دوزخ کا عذاب جہاں پر جلایا جائے گا لوگوں کو، اور وہ آگ بھی جو دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے۔ آپ اس کا تجربہ کریں نا، آپ ایک موم بتی لگا لیں، اس کے اوپر آپ 1 منٹ چھوڑے 10 سیکنڈ بھی ہاتھ رکھیں نا اس کے اوپر، آگ کے اوپر، تو آپ کو اس کی تپش محسوس ہوگی، جب تو ہاتھ کو تکلیف ہوگی، آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا یہ آگ جو ہے وہ کتنا دردناک تکلیف دیتی ہے۔ تو پھر سوچیے اپنے دماغ میں کہ ہم یہ جو چھوٹا سا عمل سمجھ کے ایسے بے درک کر دیتے ہیں نا، تو اس کا عذاب جب آخرت میں ہوگا تو پھر اس آگ نے ہمارے ساتھ کیا کرنا ہے۔ بچیں اس چیز سے، کوشش کریں اپنے گھروں میں اسلام کو پڑھیں، اسلام کو دیکھیں، اسلام کو سوچیں، اپنے گھروں میں اسلام رائج کریں، کوشش کریں اللہ پاک کے احکامات پر چلنے کی، اپنے لیے ہدایت مانگیں،
اپنے لیے سیدھا راستہ مانگے. اللہ پاک اس کو ہدایت دیتا ہے جو ہدایت مانگتا ہے، ورنہ کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. یہ چھوٹی چیز نہ سمجھے، اس کے ساتھ نسلیں خراب ہو جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ وہ بڑے بڑے واقعات جنم لیتے ہیں جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ایک گالی سے شروع ہوتے ہیں سارے واقعات. پلیز سوچیں اس بات کو، اور میں امید کرتی ہوں اب کہ آپ اس بات کو سوچیں گے. میری بہنیں بھی وہ جن کے شوہر گالیاں نکالتے ہیں ان کو سمجھائیں، بہت پیار سے بتائیں، اسلام کو سمجھائیں. کیونکہ ہم اسلام سے دور ہیں، اس لیے ہم اتنے بالکل ختم ہو گیا ہے ہمارا ایمان. ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ڈوب گیا ہے، اور اس کو ہم زندہ کر سکتے ہیں اسلام کے ساتھ، اسلام پر چل کر. تو اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.